بسم اللہ الرحمن الرحیم. روزانہ بعد نماز فجر، سورج طلوع ہونے سے پہلے، اور بعد نماز مغرب، یہ چار دعائیں 10-10 بار پابندی سے پڑھنے والے کے تمام جائز کام بنیں گے اور دشمن بھی مغلوب ہوگا. دعائیں کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. ربی انی مغلوب فانتصر. اور یا مالک، اللہ تعالیٰ کا جو نام ہے، چوتھے نمبر پر یہ ہے. اگر یہ چاروں آپ پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے گا اور آپ کے تمام جائز کام ہوں گے. آپ دوستوں نے اس پر عمل کرنا ہے. اور اس کے ساتھ ایک جامع مسجد بن رہی ہے جس میں آپ دوستوں کے تعاون کی ضرورت ہے. اس کی ویڈیو بھی میں نے اپنے چینل پر اپلوڈ کی ہے، آپ دوست دیکھ بھی سکتے ہیں. 10 روپے 20 روپے بھی آپ کر سکتے ہیں ایزی پیسہ اور جائز کیش میں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا اور اللہ تعالیٰ قیامت تک آپ کو اس کا اجر دے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.